حقیقت انفرادی رہ گئی تھی، کہیں حق کی منادی رہ گئی تھی۔ یہ پاکستان کی سٹوری ہے اور یہ اس کے اوپر لکھی گئی ایک مسلسل غزل ہے۔ حقیقت انفرادی رہ گئی تھی، کہیں حق کی منادی رہ گئی تھی۔ 1940 کا یہ قرارداد پاکستان تھا۔ پورا کرب تو تخلیق کا پر تھا، پورا کرب تو تخلیق کا پر، کوئی تصویر آدھی رہ گئی تھی۔ تھا پورا کرب تو تخلیق کا پر، کوئی تصویر آدھی رہ گئی تھی، کہیں پوری غلامی بٹ رہی تھی، کہیں پوری غلامی بٹ رہی تھی، کہیں خالی آزادی رہ گئی تھی، کہیں پوری غلامی بٹ رہی تھی، کہیں خالی آزادی رہ گئی تھی، کہیں شہروں کے ٹکڑے ہو رہے تھے، کہیں شہروں کے ٹکڑے ہو رہے تھے، کہیں ایک شہزادی رہ گئی تھی، کہیں شہروں کے ٹکڑے ہو رہے تھے، کہیں ایک شہزادی رہ گئی تھی، کہیں جاہو حشم گروی پڑے تھے۔ نیوکلیئر پاور پاکستان۔ کہیں جاہو حشم گروی پڑے تھے، کہیں طاقت پیادی رہ گئی تھی، کہیں جاہو حشم گروی پڑے تھے، کہیں طاقت پیادی رہ گئی تھی، حقیقت انفرادی رہ گئی تھی، کہیں حق کی منادی رہ گئی تھی۔ شکریہ۔